سبحان اللہ سبحان اللہ. نظر ہو جس طرح آپ کی اس کا پوچھنا ہی تھا. آپ کی نظر خدا کی نظر غریب ہے. سب کے لیے دعا کرتے ہیں جو بھی ہمارے ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی دربار میں آتے ہیں یا وہیں سے دعا کرواتے ہیں, سب کے لیے دعا. مولا غریب نواز آپ کے حاضر قبول و مقبول فرمائے, آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آپ کو اور آپ کی فیملی ممبرس کو صحت یابی تندرستی عطا فرمائے, ہر بیماری بلا پاس سے محفوظ رکھے اور آپ کو کامیابی اور خوشیوں کے ساتھ اپنے چوکھٹ اپنے در دولت پہ بلائے. آمین. تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ, تجلیہ ہے نئی صبح شام یا خواجہ, نہ فکر میں نہ غم جام تیری مستوں تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ. کرم فرمائیے غریب نواز, سب کے لیے دعا کرتے ہیں, سب کی مشکل و آسان کر. بگر دابے بلافتہ دکشتی زئی پانے شکستارا تو پشت بہاک کے خواجہ عثمان ہارون, مدد کو لیا معین الدین چشتی, مدد کو لیا معین الدین چشتی. کرم فرمائیے غریب نواز, سب پہ رحم فرما دی, مشکل و آسان کر دی. آپ کا صدقہ آپ کا اتارا غیب سے عطا فرمائی, سب کی پریشانی تکلیف کو دور کر, سب کی جھولیوں کو بھر دی. کرم فرمائیے رحم فرمائیے, سب کی سن لیجیے غریب نواز. آمین ثم آمین.